कब्र में पूछे जाने वाले 3 सवालात जो से वो कौन से हैं? नहीं पता। सबसे पहले पूछेंगे आप कौन सा अमाल करके आए हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रिसालत कितनी उम्र में मिली? 2 बार। मेरे इस वक्त वो जहन में है लेकिन आ नहीं रहा आगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर मियाँ और आप देख रहे हैं अल उलमा ट्यूब ऑफिशियल। आज हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं एक नए प्रोग्राम के साथ, और आज हमारा जो सवाल है वो ये है कि पहला कि इस्लाम के कितने अरकान हैं, दूसरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रसालत कब मिली, तीसरा सवाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र कितनी थी, चौथा सवाल कि कब्र में पूछे जाने वाले 3 सवालात आखिर कौन से हैं, और चौथा सबसे पहले क़यामत वाले दिन किस चीज़ का सवाल होगा, और पाँचवा कि हज इंसान पर कितनी बार फ़र्ज़ है, और छठा सवाल कि हज हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में कितनी बार किया। ये 6 सवालात हैं, और चलते हैं और देखते हैं लोगों को दुनिया जहान की बातें तो याद होती हैं, क्या दीन इस्लाम के बारे में भी वो आगाह हैं या नहीं। आइए चलते हैं और देखते हैं। कब्र में पूछे जाने वाले 3 सवालात जो से वो कौन से हैं? वो है कि नमाज के बारे में पूछा जाएगा, और नहीं, कब्र के अंदर जो पूछे जाने वाले 3 सवालात हैं वो कौन से हैं? या आप बता रहे हैं क़यामत का, जो क़यामत वाले दिन सबसे पहला सवाल होना है नमाज का। कब्र के अंदर कौन से पूछे जाने वाले 3 सवालात हैं? वो नहीं पता। आप बता दो। सबसे पहले पूछेंगे आप कौन सा अमाल करके आए हो। आप कौन सा अमाल करके आए हो, क्या क्या गुनाह करके आए हो। नहीं, ये बात तो साथ साथ है, लेकिन जो 3 बुनियादी सवाल हमारे में मशहूर हैं, सबको पता है, वो कौन से हैं आप बताओ। वो पहले पूछेंगे कि आपने दुनिया में आगे क्या क्या किया है, फिर आपका रसूल कौन है, आपका नबी कौन है, आपका रसूल का नाम क्या है, फिर हम जवाब देंगे कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। फिर वो नमाज का पूछेंगे। नहीं, आप सवाल थोड़ी तशरीह में चले गए हैं। सवाल सिंपल है, सवाल है कि 3 सवाल कौन से हैं। अब इनको ज़रा एक एक लाइन में मुख्तसर जवाब है, तफसीली नहीं है। पहला सवाल, पहले वो नबी का नाम पूछेंगे। पहले वो नबी का नाम पूछेंगे। दूसरा सवाल, दूसरा फिर वो नबी का नाम और नमाज का पूछेंगे। नमाज का पूछेंगे। नहीं, अब आप बता सकते हो। हमारा दीन इस्लाम है, वो पूछेंगे। वो पूछेंगे हमारा दीन इस्लाम है। नहीं तो वो सवाल क्या पूछेंगे? देखो, इसरा भाई ने बताया कि आपका दीन क्या है, ये सवाल ठीक है। इसके साथ 2 सवाल और हैं, वो बताओ कौन से हैं। आपका दीन क्या है, बिल्कुल ठीक है। अब 2 और रहते हैं, वो बताओ। एक सवाल हो गया कि आपका दीन क्या है, दीन इस्लाम है, ओके। अब 2 सवाल और कौन से हैं? आप कोशिश करो, आ जाएगा। पहले बताया लेकिन आप गुटमुट कर गए हो। कोशिश करो, आ जाएगा, बताओ। आप बता दो। याद नहीं आ रहा। 1 मिनट, आपका दीन कौन है, और मैं बता देता हूँ। पहला कि आपका दीन क्या है, दूसरा आपके रसूल कौन है, और तीसरा कौन सा है? तीसरा आपका रब कौन है। 3 सवाल पूरे। इस्लाम के अरकान कितने हैं? इस्लाम के कुरान नहीं पता। नेक्स्ट कर लूँ। इंसान पर हज कितनी बार फ़र्ज़ है ज़िंदगी में? ज़िंदगी में 1 बार। 1 बार, सही है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितने हज किए? 1 बार। 1 बार। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रिसालत कितनी उम्र में मिली? 2 बार। नहीं, कितनी उम्र में रिसालत मिली? 1 बार। पता नहीं 1 बार 2 बार। नहीं, किस उम्र में मिली? किस उम्र में मिली तो 1 बार ही थी, ये इसमें तो सब मानते हैं। यानी उम्र किस एज में आपको रिसालत अदा कर दी गई? किस एज में दार कर दी गई थी, ये नहीं पता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र कितनी थी? इस्लाम के ये भी नहीं पता। थोड़ा बहुत कोशिश कीजिए, आ जाएगा। नहीं आ जाएगा। चलो, कुरान मजीद कितने साल में नाजिल हुआ? कुरान मजीद हुआ थोड़ा थोड़ा करके नाजिल हुआ था ना, और ऐसा नहीं हुआ कि एकदम नाजिल हो गया। पहले कुछ वहियाँ, फिर आयात, इस तरह मुख्तलिफ यानी हिस्सों में तकसीम हो गया। तो बताएं कितने अरसे में नाजिल हुआ? पढ़ा लिखा नहीं होना मैं। इस्लाम के कितने अरकान हैं? 5। कौन कौन से? रोज़ा, ज़कात, हज, नमाज और ठीक है, बता रहे हैं। और एक और है बुनियादी आप बोल गए 4, बिल्कुल ठीक है।
بنیادی بھول گیا ہوں نا وہ کیا نماز مسافت میرے ذہن میں نہیں آ رہا ہے اس وقت. دیکھیں نا، نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، چاروں ٹھیک ہے. حج تب فرض ہوگا جب استطاعت ہوگی، درست ہے. نماز بھی ٹھیک ہے. باقی ایک بنیادی ہے جو ان چاروں چیزوں کا لازم کرتا ہے، انسان اس کا اقرار کرتا ہے پھر ایک عام ہوتا ہے. وہ مصلیحت میرا خیال وہ میرے ذہن میں نہیں آ رہا اس وقت. قریب قریب ہیں لیکن نہیں. آپ تھوڑا سا بتا دیں. میں نے بتا دیا کہ نہیں، ایک وہ چیز فرض ہوتی ہے، اس کے بعد یہ چار ہوتی ہے. میرے اس وقت وہ ذہن میں ہے لیکن آ نہیں رہا آگے. ٹھیک ہے، کوئی اور سوال کر لیں. کریں یہ تو لیکن جو مجھے آتا ہوگا میں اس کا جواب دوں گا نا. بالکل درست ہے، اسی طرح ہی. اچھا یہ بتائیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر کتنی تھی 63 سال. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت کس عمر میں ملی؟ 40 سال کی عمر میں. زبردست، ماشاءاللہ. اور ہم لوگوں کی جو سب سے پہلے مرحلہ ہے موت کے بعد وہ ہے قبر، ایسا ہی ہے؟ الحمدللہ قبر ہے. ٹھیک ہے. اس میں 3 سوالات ہونے وہ کون سے ہیں؟ من دینوں کا، تیرا دین کیا ہے، تمہارا نبی کا نام کیا ہے، ٹھیک ہے. اور ایک رہ گیا. من ربو کا، اردو میں بتا دیے. من دینوں کا تیرا دین کیا ہے، من رسولوں کا تیرا رسول کون ہے. ٹھیک ہے، ماشاءاللہ، زبردست جواب. اور آخری ایک سوال اور کر لیں. کریں جو آئے گا ٹھیک ہے. لاسٹ آپ سے سوال یہ ہے کہ قیامت والے دن سب سے پہلے سوال کس چیز کا ہوگا؟ اسلام کے کتنے ارکان ہیں؟ ارکان مطلب 5. کون کون سے ہیں؟ کلمہ طیبہ، نماز، زکوٰۃ، روزہ اور حج. زبردست، ماشاءاللہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت کتنے سال میں ملی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو 40 سال کی عمر میں نبوت ملا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر کتنی تھی؟ 60 سال. 60 سال؟ 63 سال. 63 سال. مسلمان پر حج زندگی میں کتنی بار فرض ہے اور کب؟ مسلمان میں حج تب فرض ہے جب اس کے نا تو تھوڑا پیسے ہو اور وہ کر سکے. فرض ایک بار ہے اگر اس کے حالات ٹھیک ہو، مالی حالات. باقی وہ اس کی مرضی جتنے اپنے حالات کے مطابق کر سکے. زبردست، ماشاءاللہ، جواب بہت زبردست دیا آپ نے. اب ایک سوال ہمارا اور ہے کہ قبر میں پوچھے والے 3 سوالات کون سے ہیں جو قبر میں ہم سے پوچھے جائیں گے؟ من ربو کا، من دینوں کا، من نبیوں کا. ہمیں اس کا ترجمہ بھی ذرا بتا دیں. آپ کا رب کون ہے، آپ کا دین کون ہے، آپ کا نبی کون ہے. جی تو ناظرین، آج کے پروگرام کی صورتحال آپ کے سامنے ہے. ہم نے آج سوالات کیے اور لوگوں سے پوچھے مختلف سوالات دین اسلام کے متعلق. تو زیادہ تر لوگوں کو الحمدللہ جوابات آتے تھے. چند ایسے لوگ تھے جن کو سوال یا تو مکمل طور پہ آتا نہیں تھا یا پھر انہوں نے جواب نہیں دے پائے. باقی الحمدللہ اوورال ایوریج بہت اچھی رہی. ہماری اس بنیادی سوالات پوچھنے کا مقصد یہ ہے کہ جہاں پر ہم انٹرٹینمنٹ، موویز اور باقی چیزوں کو دیکھتے ہیں اور اس کے بارے میں نالج رکھنا فخر کی بات سمجھتے ہیں، تو ہم لوگ دین اسلام کے بارے میں کس قدر آگاہ ہیں. ہم اس مقصد کے لیے یہاں پر آئے اور ہم لوگوں کو یہ شعور اور اویئرنیس دینا چاہتے ہیں کہ دین اسلام کے بارے میں ہمیں پتہ ہونا چاہیے، ہمیں آگاہی ہونی چاہیے جس مقصد کے لیے انسان اس دنیا میں آیا. اور ہم اس سے کتنے آگاہ ہیں یہ صورتحال کرنے کے لیے ہم لوگوں نے یہ پروگرام، ایک کاوش ہماری آپ کے سامنے ہے. تو آپ سے گزارش ہے کہ آپ جہاں پر دنیا اور باقی چیزوں کا نالج رکھتے ہیں وہاں پر دین اسلام کے بارے میں بھی اپنے بچوں، اپنے دوستوں کو آگاہ کیجیے تاکہ ان کو دین اسلام کے بارے میں پتہ ہو اور وہ آخرت میں کامیابی حاصل کر سکے. ہم لوگ کرنٹ افیئرز اور باقی انفارمیشن پہ تو بہت دھیان دیتے ہیں لیکن دین اسلام کے بارے میں کتنا دھیان دیتے ہیں یہ ہمیں غور و فکر کرنا ہوگی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کتنے گھر تھے؟ حجرہ نبویہ کا اندرونی بیرونی نقشہ کیا تھا اور اب کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہاں آسودہ خاک ہوئے؟ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا آخری عمر تک کہاں رہائش پذیر رہیں؟ کیا کوئی قبر نبوی کی زیارت کر سکتا ہے؟ کیا مسجدوں میں قبریں بنانا جائز ہے؟ یہ اور اس قسم کی دیگر اہم ترین معلومات جو پہلی بار اردو زبان میں پیش خدمت ہیں. خصوصیات: بہترین امپورٹڈ کاغذ، رنگین طباعت، 4 کلر نقشے، آن لائن پیمنٹ اور ڈاک کی سہولت موجود. 80 صفحات پر مشتمل کتاب، قیمت 200 روپے. منگوانے کے لیے ابھی واٹس ایپ کریں 0308 4164 816. العلماء، علماء و عوام میں حائل خلیج دور کرنے کی ایک منفرد کاوش.